مسلکِ اعلیٰ حضرت سلامت کر گئے، مسلکِ اعلیٰ حضرت سلامت کر گئے، مسلکِ اعلیٰ حضرت سلامت کر گئے، مسلکِ جنت ہے تو یعنی جلوہ گئے اعلیٰ حضرت ہے تو، بالیقین مرکز اہل سنت ہے تو، یہ تیری مرکزیت سلامت کر گئے، مسلکِ اعلیٰ حضرت سلامت کر گئے، مسلکِ اعلیٰ حضرت سلامت کر گئے۔ روزِ محشر جو پوچھے گا مجھ سے خدا، اللہ والوں کی شان ہی نرالی ہے، تو پہنچ ہی سکتے ان کے پاس، ان کے معاملات جب دیکھتے ہیں نا تو لگتا ہے ہم تو پیدا ہی نہیں ہوئے، ماں نبی پیدائش نہیں ہوئی ابھی تک ہماری، اللہ ہمیں نصیب فرمائے ان کی صحبتیں۔ اللہ والوں کو کیا فکر لیتی ہے، ہم نے کبھی یہ فکر نہیں رکھی جو اللہ والے رکھتے ہیں۔ آل رسول مرادی، حضور آل رسول مرادی، اعلیٰ حضرت کی پیر و مرشد، یاد رکھو یار کہ جس کو وقت کا مجدد کہتے ہیں ہم، اور جو اعلیٰ حضرت، وہ جہاں بیٹھ ہو تو اس خانوادے کی کیا بات ہو، وقت کا مجدد جو جس جگہ جا کر بیٹھ ہو، جس جو اپنے مرشد مانے جن کو مرہ شریف، تو وہاں کی کیا شان ہوگی، ان بزرگوں کا کیا عالم ہوگا۔ کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ کبھی اس پر بھی کچھ باتیں کریں گے کہ مہاراج شریف کیا ہے، انڈیا میں ضلع ایٹا میں، کاش گنج اور ایٹا کے بیچ میں قصبہ ہے، علی گڑھ سے پھر جاتے نا تو ایک ڈیڑھ گھنٹے کا راستہ پڑتا ہے، میں کئی بار گیا ہوں، الحمدللہ کئی بار گیا ہوں الحمدللہ، اور میں نے الحمدللہ بہت لوٹا ہے وہاں سے، سبحان اللہ بہت لوٹا ہے میں نے الحمدللہ، کیوں نہ لوٹوں، کیوں نہ لوٹوں، محروم کیوں رہوں میں، جی بھر کے کیوں نہ لوں میں، دینے والے سخی ہیں سبحان اللہ۔ تو اعلیٰ حضرت کا خان پیر خانہ، سیدنا اعلیٰ رسول مہاوالی فرماتے تھے کہ مجھے فکر لائق تھی، دیکھو ولیوں کو فکر کیا ہوتی ہے، فکر یہ تھی کہ کل قیامت کے دن اللہ نے اگر یہ پوچھا کہ اے اعلیٰ رسول بتا میرے لیے کیا لائق، کیا کبھی ہمیں یہ فکر آئی کہ ہم کبھی ایک سوچیں کہ اللہ نے اگر یہ کہا میرے لیے کیا لائے تو میں پوچھتا ہوں آپ سے اگر پوچھا جائے کیا جواب دے، کوئی بشرہ ہوگا کہے گا مولا نمازیں پڑھی، مولا میں نے، مولا ایک نماز نہیں چھوڑی، مولا میں نے زکاتیں پوری نہیں، مولا میں نے حج بھی بہت کی، مولا مدرسے بہت بنائے، زکاتیں بہت دی، مولا مولا بہت کچھ کیا، کہا میرے لیے کیا کیا، یہ تو نے تیرے لیے کیا نا، میرے لیے کیا کیا۔ یہ ہوتے ہیں اصحاب حق الیقین، جو کرتے ہیں نا اس کے لیے کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں مجھے یہ فکر تھی کہ میں قیامت کے دن اللہ نے پوچھ لیا کہ آلے رسول میرے لیے کیا لائے تو میں کیا پیش کروں، لیکن جب اعلیٰ حضرت کو بیعت کر لیا نا پھر کہتے ہیں اب یہ فکر ختم ہوئی، ہوں ختم ہوئی فکر، آئے اٹینشن مک گئی ہے کہ قیامت کے دن اگر اللہ نے پوچھا نا آل رسول میرے لیے کیا لائے تو میں احمد رضا کو پیش کر دوں گا، سبحان اللہ۔ مرید تو بہت ہوتے ہیں، مراد کوئی کوئی ہوتا ہے، مرید تو ایسا ہونا چاہیے نا پیر کو ناز ہو یہ میرا مرید ہے جی، یہ مراد تھے اعلیٰ حضرت، مراد تھے بے شک، کیا تھے مراد تھے اعلیٰ حضرت کے، پیر مرشد کے ان الفاظ کو منظوم پیش کیا گیا۔
کہ روزے محشر جو پوچھے گا مجھ سے خدا بول آلِ رسول تو لایا ہے کیا، عرض کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا، یا خدا یہ امانت سلامت رہے مسلک کے ایمان ہے، ترجمہ کون سا رکھتا ہے؟ ہاں کنز الایمان، ایمان کا خزانہ، اللہ کنز الایمان، اہل ایمان تو کیوں پریشان ہے، ارے رہبری کے لیے کنز الایمان ہے، ہر قدم پر تیرا یہ نگہبان ہے، چشمہ علم و حکمت سلامت رہے مسلک منکروں کے دلوں کو جھلاتا اور کلام رضا میں سناتا اور کلام رضا سناتا آپ سنتے رہ